چار مصرے امام سید سجاد کے حوالے سے پیش کرتا ہوں. دیکھیے گا کہ سرے ممبر علی کا خون پھر ایک بار بولے گا, سرے ممبر علی کا خون پھر ایک بار بولے گا, سرے نیزہ جو بولا تھا وہی کردار بولے گا. سرے ممبر علی کا خون پھر ایک بار بولے گا, سرے نیزہ جو بولا تھا وہی کردار بولے گا, سرے نیزہ جو بولا تھا وہی کردار بولے گا. زباں باطل کی کٹ جائے گی چھا جائے گا سناٹا, زباں باطل کی کٹ جائے گی چھا جائے گا سناٹا, ابھی شبیر کے لہجے میں ایک بیمار بولے گا. زباں باطل کی کٹ جائے گی چھا جائے گا سناٹا, ابھی شبیر کے لہجے میں ایک بیمار بولے گا. میں مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں علی جناب افسر عباس صاحب سے کوئی تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں اپنا منظوم خراج عقیدت پیش کریں. جناب افسر عباس صاحب. کہ خوشبو برس رہی ہے لبوں سے گلاب کی, خوشبو برس رہی ہے لبوں سے گلاب کی, خوشبو برس رہی ہے لبوں سے گلاب کی, میں مدح کر رہا ہوں رسالت مآب کی, میں مدح کر رہا ہوں رسالت مآب کی. او کچھ اس طرح سے نورے محمد ہو جلوگر, کچھ اس طرح سے نورے محمد ہو جلوگر, شرمائے جا رہی ہے نظر آفتاب کی, خوشبو برس رہی ہے لبوں سے گلاب کی, میں مدح کر رہا ہوں رسالت مآب کی. مولا علی کی شان میں کچھ ایک منقبت جو شادمان رضا نے پڑھا ہوا ہے وہ بطور خاص عرض کر رہا ہوں. زندگی کا بھروسہ نہیں ذکر حیدر کیا کیجئے, زندگی کا بھروسہ نہیں ذکر حیدر کیا کیجئے, عاقبت بھی سنور جائے گی یہ فریضہ عطا کیجئے, لاکھ سجدے کیے جائیے پھر بھی بخشش نہ ہو پائے گی, لاکھ سجدے کیے جائیے پھر بھی بخشش نہ ہو پائے گی, یہ محمد کا فرمان ہے ان کے گھر سے وفا کیجئے. زندگی کا بھروسہ نہیں ذکر حیدر کیا کیجئے, در پہ آ کر یہ شبیر کے ایک راہب نے کی التجا, در پہ آ کر یہ شبیر سے
एक राहिबिन की इल्तिजा, मैं सवाली हूँ शाहे जमन, मुझको बेटे अता कीजिए। जिंदगी का भरोसा नहीं, जिक्र हैदर किया कीजिए। ओ बुग़्ज़े हैदर है बुग़्ज़े नबी, ये नजासत है सबसे बुरी। बुग़्ज़े हैदर है बुग़्ज़े नबी, ये नजासत है सबसे बुरी। जो अली से अदावत रखे, उनसे दूर रहा कीजिए। जिंदगी का भरोसा नहीं, जिक्र हैदर किया कीजिए। मतले का शेर कि आले अहमद के जाकिर मुहिब, जिक्र गैरों का करते नहीं। आले अहमद के जाकिर मुहिब, जिक्र गैरों का करते नहीं। आप शायर हैं इमरान के, मनखबत ही लिखा कीजिए। जिंदगी का भरोसा नहीं, जिक्र है दरी की।